الركن الخامس من أركان الإيمان، الإيمان باليوم الآخر. الإيمان باليوم الآخر يتضمن الإيمان بكل ما يكون بعد الموت. اور پانچواں رکن ایمان کا ہے آخرت کے دن پر، پرلے کے دن پر، مہا پرلے کے دن پر ایمان رکھنا، اور اس کا ارتھ یہ ہے کہ ہم ان تمام چیزوں پر ایمان رکھیں، ہم یقین رکھیں جو ہمارے مرنے کے بعد، مہا پرلے کے بعد سامنے آئے گا. نعم، خروج الروح، روح کا نکلنا، وسؤال الملکین فی القبر عن الاصول الثلاثہ، اور قبر میں اللہ کے بھیجے ہوئے دو فرشتوں کا جو تین پرشن کا ذکر کیا گیا، ان تین پرشنوں کا سوال کرنا. نعیم القبر وعذاب القبر، قبر کی نعمتوں پر اور قبر کے عذاب پر بھی ایمان رکھنا. البعث بعد الموت، مرنے کے بعد ہمیں پھر زندہ ہونا ہے. الحساب، اور پھر ہمیں حساب دینا ہے اپنے اعمال. الجنہ النار، اور سورگ اور نرک، یعنی جنت اور جہنم کا یقین رکھنا، ایمان رکھنا. کل ما یکون بعد الموت هو من الایمان بالیوم الاخر والله اعلم، موت کے بعد جو بھی چیز سامنے آئے گی ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنے کا نام ہے آخرت کے دن پر ایمان رکھنا.